راحت افزا صاحبہ آپ کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے اور آپ مسلم لیگ کی ایک ڈائی ہارڈ جو ہے نا ورکر ہیں اور نواز شریف صاحب سے ان کی قیادت سے بہت لگاؤ رکھتی ہیں. راحت افزا صاحبہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی آپ کی حکومت کو گرا کر تو آپ کیا دیکھتی ہیں کہ جو اس نے دعوے کیے تھے وہ ان دعووں میں کس حد تک جو ہے تقریباً 100 دن گزر گئے ہیں کامیاب ہوئی ہے؟ جی دیکھیں یہ میں پہلے بھی کہہ چکی ہوں, پہلے میں نے ایک انٹرویو دیا اس میں بھی کہہ چکی ہوں کہ اس نے صرف وعدے کیے ہیں, دعوے کیے ہیں, اس پہ عمل درآمد نہیں کیا. آپ بجلی دیکھیں, مہنگائی دیکھیں, وہ آسمانوں سے باتیں کر رہی ہے. بجلی کی لوڈ شیڈنگ 12 گھنٹے کا اعلان کیا اور 12 گھنٹے سے بھی وہ تقریباً 18 گھنٹے ہو رہی ہے. عوام پریشان ہیں, بزنس ان کے ختم ہو گئے ہیں, لوگوں کے کاروبار جو بھی ہے گھر میں جو بھی ضروریات کی چیزیں ہیں ان پہ وہ کوئی, اتنی مہنگائی ہے کہ بندہ جا کے شاپنگ کر ہی نہیں سکتا, اپنا کچن نہیں چلا سکتا. پھر اس نے کہا جی میں 100 دن میں اتنے لاکھ گھر بناؤں گا, اتنے لاکھ میں نوکریاں دوں گا. 100 دن میں کہ یہ 100 ماہ میں بھی یہ پورے نہیں کر سکتا. تو اس طرح جس طرح انہوں نے مہنگائی کا سسٹم کیا ہوا ہے کوئی بھی اس سے خوش نہیں. جن لوگوں نے ان کو ووٹ دیے وہ بھی پریشان ہیں, وہ بھی ان کو کوستے ہیں. غریب عوام اٹھ کے ان کو جھولیاں اٹھا اٹھا کے بدوائیں دے رہی ہے. عمران صاحب کیا کرتے ہیں؟ عمران صاحب کو تو صرف اتنا شوق تھا کہ میں نے وزیر اعظم بننا ہے, اور ان کو شوق تھا میں نے شیروانی پہننی ہے, وہ پہن لی اس نے اور وہ وزیر اعظم بن گیا. ہمارے قائدین جو عرصہ سے یہ پاکستانی عوام کی خدمت کر رہے ہیں ان کو جیل میں ڈال دی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو آزاد کروائے گا. یہ تھوڑا سا مختصر چاہوں گا موازنہ کریں اپنی گورنمنٹ کا اور اس کا, تو کیسے دیکھیں گے آپ تھوڑا سا؟ یہ دیکھیں آپ پہلے بھی گورنمنٹ کو دیکھیں, آپ عوام میں جائیں, ان کے ویو لیں, وہ آپ کو کیا کہتے ہیں ان کے بارے میں. تو ہمارے دور میں تو یہ نہیں تھا, جتنی انہوں نے مہنگائی کر دی ہے اس کا حل کوئی بھی نہیں ہے. اس کا حل صرف یہ ہے کہ یہ جائے اپنے گھر کرکٹ کھیلے, اور اس کے علاوہ اس کا حل کوئی نہیں ہے. آپ کے قائدین کے خلاف نیب میں انکوائری چل رہی ہے, کیا دیکھتی ہیں؟ یہ سارا جھوٹ پہ پلند ہے. صرف ان کو یہ ہے کہ ان کو ہم نے بند کرنا ہے, بند کریں گے تو یہ کام کریں گے, بند نہیں کریں گے تو یہ الٹے سیدھے کام نہیں کر سکتے. آپ کا رہا بہت شکریہ. پرسو ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں. اردو بازار لاہور, فون نمبر 9242372313. یونس موبائل ہول سیل ڈیلر, آل موبائل برانڈز اویلیبل, 25 ایئرز آف ٹرسٹ, ایڈریس 29 مین ہال روڈ لاہور, فون 04237244485.